بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں آپ کا میزبان وسیم خان اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام ٹیلنٹ شو۔ ناظرین، رمضان شریف چل رہے ہیں اور رمضان شریف کے حوالے سے ہم نے ایک پروگرام شروع کر رکھا ہے ٹیلنٹ شو، جس میں ہم بچوں سے جو ان کو آتا ہے، خاص طور پر نعت، تلاوت، حمد شریف یا کوئی بھی کلام آتا ہو ان کو، نعتیہ، تو وہ سنتے ہیں۔ تو ناظرین، آج ہی ہمارے ساتھ ایک بچہ بہت پیارا مدنی منا آیا ہوا ہے، تو انشاءاللہ ہم جو نا ان سے سنتے ہیں، کچھ پوچھتے ہیں ان سے کہ ان کو کیا آتا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے بیٹا آپ کا؟ محمد بدر رضا۔ محمد بدر رضا، کیا کرتے ہیں آپ؟ مدرسہ پڑھتا ہوں۔ مدرسہ پڑھتے ہیں، اچھا، ماشاءاللہ۔ تو کیا کرتے ہیں مدرسے میں؟ کوئی حفظ کر رہے ہیں، ناظرہ کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ حفظ کر رہا ہوں۔ اچھا، تو مطلب حفظ کر رہے ہیں۔ تو آپ نے کتنے پارے حفظ کر لیے ابھی؟ نو پارے حفظ کر لیا۔ اچھا، ماشاء اللہ، دیکھا سنا آپ نے نو پارے ماشاء اللہ محمد بدر رضا نے حفظ کر لیے ہیں۔ کون سے مدرسے میں پڑھتے ہیں آپ؟ فیضان مدینہ۔ اچھا، ماشاء اللہ، فیضان مدینہ۔ کوئی ہمیں کیا قرات سنائیں گے یا کیا سنائیں گے آپ؟ قرات۔ اچھا، تو سنائیں تھوڑی سی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس، صدق الله العظيم۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، محمد بدر رضا خان ماشاء اللہ بہت اچھی تلاوت کری، بہت اچھی پیاری آواز ہے۔ ناظرین، اسی بات پر ہم جو ہے اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں۔ ناظرین، جس نے بھی ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے اب تک، وہ سبسکرائب ضرور کریں، کمنٹ بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ اور ناظرین، اسی طریقے سے جو بھی ٹیلنٹ آپ کے بچوں میں ہے وہ ہم تک پہنچائیں، ہم انشاءاللہ دنیا کے سامنے لے کر آئیں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔